ہے یہ غریب نواز کی منقبہ اس کے بعد نسبت پیش کروں گا غریب نواز کی منقبہ ضروری ہے ہاں اور ایک بھی ہے اور ایک پڑھو ٹھیک ہے ہاں بالکل بابا یہ آپ کو دیکھتے ہو بڑھ رہا ہوں میں کیونکہ میرے سامنے جتنے حسین چہرے بیٹھے ہیں سب نسبت میں ڈوبے ہوئے بیٹھے ہیں اور بڑی بڑی نسبت والے ہیں سبحان اللہ یہ ہماری خوش نصیبی ہے اور ہمارے سید اقبال حسین ہمیشہ زبیر بابا کی محفل میں تشریف لاتے ہیں اتنے بڑے دربار سے نسبت ہے ان کی تو جو چاہتا ہوں کیا کم ہے کہ تو میرا سنم ہے
تصور کی بات اپنے پیر کا تصور کرو غوث کا کلام کوئی پڑھا جا رہا ہے لیکن نسبت میں پیر کا تصور کر سکتے ہیں عارف بھائی میں توجہ چاہتا ہوں ادھر اگر آپ کی توجہ ہے غوث کے تصور میں اپنے پیر کو دیکھو توجہ سبحان اللہ یہ ناز بھی کیا کم ہے کہ تو میرا سنم ہے میں تیرا ہو گیا ہوں تو کس بات کا غم ہے جو کچھ بھی زمانے میں یہ میرا بھرم ہے سب تیری عنایت ہے سب تیرا کرم ہے سب تیری جس میں ہو نشہ قادری وہ نین ڈال دو جس میں ہو نشہ قادری وہ نین ڈال دو میں قادری فقیر ہوں اے شاہ سرفراز میں قادری فقیر ہوں اے شاہ سرفراز جھولی میں میری غوث کے نالین ڈال دو جھولی میں میری غوث کے نالین ڈال دو یار ہے اس طرح یار کے سامنے یار ہے اس طرح یار کے سامنے جیسے تو آئینے آئینے جیسے تو آئینے آمنے سامنے جیسے تو فقط تیری نظر دیکھی ہے میرے غوث تو میں برا ہوں یا بھلا ہوں میں برا ہوں یا بھلا ہوں میری لاج تو نبھانا میں برا ہوں یا بھلا ہوں میری لاج تو یا شاہ لاج تو نبھا
ہوں توجہ میں پورا ہوں یا بنا ہوں میری لاش کو نبھانا یہ پہ توجہ زیادہ ہوں میری زندگی کا تجھ سے یہ نظام چل رہا ہے میری زندگی کا تجھ سے یہ نظام چل رہا ہے میری زندگی کا تجھ سے سلامت میرا کام چل رہا ہے تیرا آستا سلامت میرا کام چل رہا ہے مجھے یہ قدر جہاں میں یہ مقام ہی نہ ملتا ہو یا بلا ہو
Oh,
بہار گلشن ایمان ہے غریب نواز جمال سید ذیشان ہے غریب نواز سبحان اللہ ہر ایک ادا سے نمایاں ہے حسن قدوسی رسول پاک کی پہچان ہے غریب نواز احسان ہے غریب نواز آزار آپ کے احسان ہے غریب نواز تو میرا چین ہے میرا قرار ہے خواجہ تو میرا چین ہے میرا قرار ہے خواجہ میرے چمن میں تجھی سے باہر ہے خواجہ بے شک بے شک تو ساتھ ہے تو ساتھ ہے تو میری ہر مراد پوری ہے تو ساتھ ہے تو میری ہر مراد پوری ہے معین ذکر تیرا بھی بہت ضروری ہے میں لکھ رہا ہوں یہی کاغذ عقیدت پر کہ تیرے بغیر میری زندگی ادھوری ہے دربار خواجہ میں ہمیشہ پڑھتا ہوں اس کلام کے ساتھ توجہ دیتا ہوں رہے حیات میں ہر ہر قدم غریب نواز سنبھالتا ہے تمہارا کرم غریب نواز غریب نواز یہ رہے حیات میں ہر ہر قدم غریب نواز سنبھالتا ہے تمہارا کرم غریب نواز غریب نواز یہ التجا ہے بس آپ کے دیوانے کی کہ ہو آپ سامنے اور نکلے دم غریب نواز ہو آپ سامنے اور نکلے دم غریب اس لئے کہنا ہے آپ کی خاطر اپنوں کو چھوڑا آپ کی خاطر اپنوں کو چھوڑا اس دنیا سے منہ کو موڑا اس دنیا سے منہ کو موڑا آپ کی خاطر اپنوں کو چھوڑا آپ کی خاطر اپنوں کو چھوڑا اس دنیا سے منہ کو موڑا اس دنیا سے اس دنیا سے منہ کو موڑا
भारत का परदान है तू भारत का परदान है तू और वलियों का सुल्तान है तू भारत का परदान है तू वलियों का सुल्तान है तू और हम सब है तेरे भिखारी हम सब का जजमान है तू
معلوم نہ تھا یار درپن میں چھپا تھا مجھے معلوم نہ تھا خود کو میں دیکھ رہا تھا مجھے معلوم نہ تھا کل میں کی محبت میں گھر بار لٹا دیں گے آریبا توجہ سرکار پیرا دل کہتے ہیں کل میں کی محبت میں گھر بار لٹا دیں گے ہم مردہ دلوں کو اب کل میں سے جلا دیں گے کچھ قطعات پڑھ رہا ہوں سردار پیر عادل کے لکھے ہوئے
معرفت میں توجہ جاتا ہوں نہا کے دریائے عاشقی میں نہا کے دریائے عاشقی میں میں نوری سانچے میں بھل گیا ہوں نہا کے دریائے عاشقی میں میں نوری سانچے میں بھل گیا تم سے آگے نگل گیا ہوں عذاب کس میں ہے جو مجھ کو روکے میں تم سے آگے نگل گیا ہوں میں تم سے آگے نگل گیا ہوں اس لئے کہنا ہے کہ یا پیر تیری نسبت یا پیر تیری نسبت کس موڑ پہ لائی تیرے سامنے آیا ہوں آئینہ تیرا بن کر تیرے سامنے آیا ہوں
ترجمة
ہوں میں آئینہ ہوں شخص اور عکس تو ہے میں آئینہ ہوں شخص اور عکس تو ہے میں غائب ہوں تو تیرے ہی روبرو ہے میں غائب ہوں تو تیرے ہی روبرو ہے کہاں سر جھکاؤں یہ فرماں تو مرشد ايضا بها لا بلايا